یعنی یہ شرط دی تھی عبادت کے لیے کہ ہم نے اس عبادت کر لی اس شے کو مدر ہو جاتے ہوئے کچھ نوافیاں جو پیار سے بارگاہ امام علی مقام علیہ السلام میں پیش کرنے شین شاہ نے تلاوت کی تھی بے شک آدھا صفحہ تو یہ تلاوت ضرور کر پھر اذان ہوگی اذان علی اکبر علیہ السلام سے مشہور رہی یہ پہلی اذان ہے جو امام علی مقام علیہ السلام نے اپنی اولاد مبارک سے دلوائی اس سے پہلے کبھی انہوں نے اذان اس سے نہیں دی یہ پہلی اذان ہے جس کو دلوایا جاتا ہے اور اہل معرفت یہ کہتے ہیں کہ یہ اذان اس لیے دلوائی گئی تھی کہ وہاں پر سارے اولیاء اللہ بیٹھے ہیں انہوں نے ٹھان لیا تھا کہ ہم فجر ہونے ہی نہیں دیں گے شہنشاہ نے سب کی کیفیات کو دیکھتے ہوئے جناب علی اکبر سے کہا کہ تم اذان دے دو تاکہ سب نے اپنے جو کی بات تھی وہ واپس لی اور اسلام کا ایسا سورج طلوع ہوا جو غروب نہیں ہو سکتا اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ بارِ الٰہی اس اذان کو ہم اس دل سے اس چاہ سے تبدیل سن سکتے ہیں میرے لیے ایک رسم کے طور پر دل میں ان کی محبت کو رکھتے ہوئے یہ اذان سننا چاہتے ہیں ہمارے بھی زبان کو عروج میں بدلتا ہے اس اذان کے صدقے جس اذان کے صدقے انہیں دین کو عروج عطا کر دیا وہ جناب شہزادہ علی اکبر کے حساب سے ان کی محبت میں ان کی الفت میں سنی جائے گی اور پھر اس کے بعد والے اجر پڑھ کے لگے ان شاء اللہ تعالیٰ اب آپ نوافل پڑھ لیں تاکہ اس سنت میں ضرور شامل ہو جائیں اس شب کے لیے شہنشاہ نے مہلت دی اور وہ انہوں نے سارے شہیدان کربلا نے اس عمل کو سر انجام دیا اس عمل مبارک کسی نہ کسی حساب سے ہمارا نہیں حصہ کر رہا ہے